रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन 2 रोजा दौरे पर चीन पहुंच गए हैं, जहां वो अपने चीनी हम मनसब शी जिनपिंग के साथ मुज़ाकरात करेंगे। मुज़ाकरात में दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात के इस्तेहकाम और ताउन के दायरा-ए-कार को मज़ीद तौसी देने पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। जनूबी लबनान में इसराइली फज़ाई हमलों में कम से कम 19 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। लबनान की वजारत सेहत के मुताबिक दीर कानून के इलाके में एक मकान को निशाना बनाया गया, जिसमें 3 बच्चे और 3 खवातीन समेत 10 अफराद जाँ बहक हो गए। पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफीर नफाफ बिन सईद अल मालिकी ने कहा है कि सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान मजबूत तारीखी और गहरे ताल्लुकात कायम हैं। उन्होंने इस्लामाबाद में रेडियो पाकिस्तान के नुमाइंदे शहजाद गौरी से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हालिया मुआहिदों, खुसूसन तजवीराती बाहमी दिफाई मुआहिदे से दोस्ताना ताल्लुकात को मजीद फरोग मिला है, जिससे ताउन के नए मौके पैदा होंगे। सफीर ने मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में आज़मीन हज को सहूलियात फराहम करने के लिए सऊदी अरब के आज़म का भी इयादा किया। सरहद में बांग्लादेश के खिलाफ दूसरे और आखिरी क्रिकेट टेस्ट के आखिरी रोज पाकिस्तान 316 रन 7 विकेटों के नुकसान पर दूसरी इनिंग्स आज फिर शुरू करेगा। पाकिस्तान को मैच जीतने के लिए मजीद 121 रन दरकार हैं। अब तक का स्कोर ये रहा: बांग्लादेश 278 रन और 390 रन, पाकिस्तान 232 रन और 316 रन, 7 खिलाड़ी आउट। और अब मौसम। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक आइंदा 12 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर हिस्सों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, जबकि जनूबी और वस्ती इलाकों में मौसम दिन के वक्त शदीद गर्म रहने का इम्कान है। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद, खिता पोटोहार, कश्मीर और मनिका पहाड़ी इलाकों में तेज हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। आज सुबह रिकॉर्ड किया गया 12 शहरों का दर्जा हरारत: इस्लामाबाद 23 डिग्री सेंटीग्रेड, लाहौर और कराची 28, पेशावर 26, कोयटा और मुजफ्फराबाद 21, गिलगित 14 और मरी में 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जम्मू, पुलवामा, शोपियां और बारामूला में मौसम खुश्क और गर्म रहने का इम्कान है। लेह और अनंतनाग में मतला जुज़वी तौर पर अब्र आलूद और मौसम खुश्क, जबकि श्रीनगर में खुश्क रहने की तवक्को है। आज सुबह रिकॉर्ड किया गया दर्जा हरारत: श्रीनगर, पुलवामा और बारामूला में 13 डिग्री सेंटीग्रेड, जम्मू 25, लेह 5, अनंतनाग और शोपियां में 14 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। रूस ने तस्दीक की है कि भारत की सदारत में इस बरस नई दिल्ली में होने वाले ब्रिक्स समिट में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन शिरकत करेंगे। जनूबी अफ्रीका में रूसी सिफारत खाने ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी एक पोस्ट में पुतिन के एक अहम सेक्रेटरी यूरी युशकोव के हवाले से कहा कि रूस के सदर 12 और 13 सितंबर को मुनक्किद होने वाले इस समिट में हिस्सा लेंगे। 1 साल से भी कम अरसे में जनाब पुतिन का भारत का ये दूसरा दौरा होगा। वो पिछली मर्तबा 23वीं भारत रूस सालाना समिट में शिरकत के लिए नई दिल्ली आए थे, जो दिसंबर 2025 में हुई थी। भारतीय महकमा मौसमियात IMD ने जुमेरात तक उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और विदर्भ में रात के वक्त गर्मी के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। मौसमियात के महकमे ने कल के लिए पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और दिल्ली में बहुत शदीद गर्मी की भी पेशगोई की है। IMD ने कहा है कि आइंदा 2 से 3 रोज के दौरान हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, जनूब मगरबी बिहार, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, साहली आंध्र प्रदेश, यानम, मराठवाड़ा और ओडिशा में भी गर्मी में तेजी आने का इम्कान है। इस दौरान मौसमियात के महकमे ने इस माह की 21 तारीख तक अंडमान और निकोबार जज़ायर, तमिलनाडु, पुडुचेरी, कराईकल, केरलम, माहे और लक्षद्वीप में शदीद बारिश की पेशगोई की है। सुप्रीम कोर्ट ने आज पहली मर्तबा इंतहाई खतरनाक या लाइलाज बीमारियों में मुब्तला कुत्तों को जान से मारने की इजाजत दी है। अदालत ने इंसानी जिंदगी के तहफ़्फ़ुज़ और अवाम की हिफाजत की जरूरत का हवाला देते हुए ये फैसला सुनाया है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने आज उन अर्जदाश्तों को भी खारिज कर दिया जिनमें आवारा कुत्तों को किसी दूसरे मकाम पर ले जाने और उनकी नसबंदी करने से मुताल्लिक अदालत के इससे पहले के फैसले को वापस लेने की दरखास्त की गई थी। अदालत ने कहा कि वक़ार के साथ जिंदगी गुजारने का हक आज़ादी के साथ चलने फिरने के हक का भी अहाता करता है, जिसमें कुत्तों के काटने से होने वाले नुकसान का खतरा न हो। अफगानिस्तान के साथ एक क्रिकेट टेस्ट मैच और 3 एक रोजा बैन अल-अक़वामी मैचों की आइंदा घरेलू सीरीज के लिए भारतीय क्रिकेट टीम का ऐलान कर दिया गया है। शुभमन गिल टीम के कप्तान रहेंगे और KL राहुल को नायब कप्तान बनाया गया है। शुभमन गिल ODI टीम के भी कप्तान रहेंगे, जबकि सुरेश अय्यर नायब कप्तान बनाए गए हैं। गेंदबाज जसप्रीत बुमराह और ऑलराउंडर खिलाड़ी जडेजा को आराम दिया गया है। स्पिन गेंदबाज
مانوستر اور گیندباز گرنور برار اپنا پہلا ٹیسٹ میچ کھیلیں گے، جبکہ پرنس یادو کو پہلی مرتبہ ODI ٹیم میں شامل کیا گیا ہے۔ ٹیسٹ میچ 6 جون سے ملان پور میں کھیلا جائے گا۔ اس کے بعد 14 جون سے دھرم شالہ، لکھنؤ اور چنئی میں ODI میچ کھیلے جائیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پیر کے روز کہا ہے کہ انہوں نے ایران پر منصوبہ شدہ حملے کو روکنے کا فیصلہ کیا ہے جو منگل کے روز کیا جانا طے تھا۔ ٹرمپ نے کہا، میں نے اسے کچھ وقت کے لیے روک دیا ہے، امید ہے کہ شاید ہمیشہ کے لیے، لیکن ممکنہ طور پر کچھ دیر کے لیے، کیونکہ ہمارا ایران کے ساتھ بہت بڑا تبادلہ خیال ہوا ہے اور ہم دیکھیں گے کہ وہ کہاں تک جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب، قطر، متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کے رہنماؤں نے انہیں 2 یا 3 دن کے لیے ملتوی کرنے کو کہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر امریکہ کوئی ایسا معاہدہ کر سکتا ہے جس کے تحت ایران کو جوہری ہتھیار حاصل نہ ہو تو ہم مطمئن ہوں گے۔ اس سے پہلے ٹرمپ نے پوسٹ کیا تھا کہ انہوں نے فوجی رہنماؤں سے کہا ہے کہ کوئی معاہدہ طے نہ پانے کی صورت میں وہ ایران پر بڑے پیمانے پر حملہ کرنے کے لیے تیار رہیں۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ تہران کو پاکستانی ثالثیوں کے ذریعے امریکی جوابی تجویز موصول ہوئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ تہران نے گزشتہ چند دنوں میں ترامیم کا جائزہ لیا ہے اور اب اس کا جواب دے دیا ہے، لیکن تہران آبنۂ ہرمز پر اپنی گرفت ڈھیلی کرنے کے لیے بظاہر تیار نہیں ہے۔ سرکاری نشریاتی ادارے IRIB نے کہا ہے کہ آبنائے کے منتظم ایران کے نئے ادارے نے ایک آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ کا آغاز کیا ہے۔ IRIB کا کہنا ہے کہ بحری جہازوں کو یہ آبی گزرگاہ استعمال کرنے سے پہلے خلیج فارس آبنائے انتظامیہ کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے اور گزرنے کے کسی بھی بلا اجازت عمل کو غیر قانونی تصور کیا جائے گا۔ مذکورہ خبر میں کہا گیا ہے کہ 1500 بحری جہاز اجازت ملنے کے منتظر ہیں۔ عالمی تجارتی تنظیم WTO کی ڈائریکٹر جنرل نگوزی اوکونجو ایویالا نے خبردار کیا ہے کہ عالمی تجارتی نظام 80 سالوں میں اپنی سب سے بڑی رکاوٹوں کا سامنا کر رہا ہے۔ پیر کو ٹوکیو میں NHK کو دیے گئے ایک انٹرویو میں انہوں نے نشاندہی کی کہ جہاں دنیا نے امریکہ کی جانب سے محصولاتی اقدامات دیکھے ہیں، وہیں دیگر WTO اراکین نے بھی مختلف اقسام کے اقدامات نافذ کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسا اس لیے ہے کیونکہ نظام میں اصلاحات نہیں ہو رہی اور یہ نظام وقت کے ساتھ ہم آہنگ نہیں ہو رہا۔ WTO اپنے فیصلہ سازی کے عمل میں اصلاحات کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کے اہم چیلنجز میں سے ایک یہ ہے کہ تمام اراکین کے درمیان اتفاق رائے کی شرط کی وجہ سے اس کی سرگرمیاں مفلوج ہیں۔ اگرچہ تنظیم نے مارچ میں ایک وزارتی اجلاس منعقد کیا لیکن طریقہ کار منظور کرنے میں ناکام رہی۔ اوکونجو ایویالا نے اس ناکامی کی وجہ اراکین کے درمیان دیگر مسائل پر اختلافات کو قرار دیا، لیکن زور دیا کہ پیش رفت ہوئی ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ WTO اب بھی اہمیت رکھتی ہے اور نشاندہی کی کہ عالمی تجارت کا 3/4 حصہ WTO کی شرائط پر ہو رہا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے چین کے سرکاری دورے سے قبل اپنے ویڈیو خطاب میں کہا کہ روس چاہتا ہے کہ روس اور چین کے عوام کے درمیان تعلقات مزید قریبی ہوں اور دونوں اقوام ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں۔ پوٹن نے زور دیتے ہوئے کہا کہ روس اور چین باہمی شراکت داری اور ہمسائیگی کے دوستانہ تعلقات کو مزید گہرا کرنے کے لیے مشترکہ طور پر ہر ممکن کوشش جاری رکھیں گے تاکہ دونوں ممالک کی خوشحالی کو فروغ دیا جا سکے، دونوں عوام کو فائدہ پہنچے اور عالمی امن و استحکام کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق پیچیدہ اور غیر یقینی عالمی صورتحال کے باوجود چین اور روس کے درمیان جامع اسٹریٹجک تعاون پر مبنی شراکت داری اعلیٰ سطح پر برقرار ہے۔ چین اور روس کی اعلیٰ قیادت کے درمیان ہونے والی اس تازہ ملاقات سے آئندہ مرحلے میں دو طرفہ تعلقات اور عملی تعاون کے لیے اسٹریٹجک منصوبہ بندی اور اعلیٰ سطح رہنمائی فراہم کی جائے گی۔ جیسے جیسے عالمی صورتحال مزید غیر مستحکم ہو رہی ہے، چین اور روس کے تعلقات کی پختگی اور استحکام کی خصوصیات زیادہ نمایاں ہو رہی ہیں، جبکہ اسٹریٹجک تعاون اور ہمہ جہت شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کی ضرورت بھی پہلے سے زیادہ اہم ہوتی جا رہی ہے۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ ایران کی تازہ ترین مایوس کن تجویز موصول ہونے کے بعد ایران کے ساتھ کسی بھی قسم کے رعایت پر غور نہیں کریں گے۔ امریکہ نے ایران کے خلاف 19 تاریخ کو انتہائی اہم فوجی حملہ کرنے کا منصوبہ بنایا تھا، تاہم قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے رہنماؤں کی درخواست پر انہوں نے آپریشن کو 2 سے 3 دن کے لیے ملتوی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ حالانکہ وہ کارروائی نہیں کرنا چاہتے لیکن ان کے پاس شاید کوئی دوسرا آپشن نہیں۔ اسی دن ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے تصدیق کی کہ پاکستان کی ثالثی میں ایران اور امریکہ اب بھی بات چیت اور تبادلہ خیال کر رہے ہیں۔ ایران اپنے مفادات سے وابستہ معاملات پر مذاکرات یا سمجھوتا نہیں کرے گا۔ ایران کے سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر ان کے منصب سنبھالنے کے بعد جاری ہونے والے پہلے بیان کو دوبارہ شیئر کیا گیا، جس میں اس بات کا اعادہ کیا گیا کہ ایران دشمن کے کمزور شعبوں میں نئی محاذ آرائی پر غور کرے گا۔ 18 تاریخ کو ایران نے آبنۂ ہرمز کے انتظام کے لیے فارس گلف اسٹریٹس اتھارٹی نامی ایک نئی ایجنسی قائم کی۔ ایرانی پاسداران انقلاب فورس کا دعویٰ ہے کہ 1982 کے اقوام متحدہ کے سمندر کے قانون کے کنونشن کے تحت ایران آبنۂ ہرمز سے گزرنے والی زیر سمندر آپٹیکل کیبلز کے لیے لائسنسنگ، نگرانی اور فیس چارج کرنے جیسے انتظامی اقدامات کا استعمال کر سکتا ہے۔